बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है अदनान हनीम मुगल और आप देख रहे हैं इस्लामिक गाइड ऑफ लाइफ यूट्यूब चैनल। तो हमने पिछले लेक्चर में ये अपना टॉपिक स्टार्ट किया था कि किन 9 किस्म के लोगों से आपने बचना है ताकि आपकी ज़िंदगी में ऐसी 9 शख्सियतों में से कोई ना कोई शख्सियत, कोई ना कोई चेहरा, कोई ना कोई रूप, कोई ना कोई सूरत लाजमन आपकी ज़िंदगी में आपको ये शो हो जाएगी और किसी भी मोड़ पर, किसी भी मराहल में, किसी भी वक्त आपको ये जो लोग हैं आपको लाजमन आपकी ज़िंदगी में शामिल होते हुए आपको नज़र आएंगे। लेकिन आपने सिर्फ़ और सिर्फ इनसे बचना है। अगर आप इनसे बच के गुजर जाएंगे तो आप अपनी ज़िंदगी में कामयाब हो जाएंगे। इसकी मिसाल आपको मैं यूँ दे देता हूँ कि जैसे आपको 2 रास्ते आपको नज़र आ रहे हों, एक रास्ते पर कांटे हों और दूसरे रास्ते पर साफ रास्ता हो या वहाँ पर फूल हों, तो आप खुद तसव्वुर करें कि आप खुद ये कहेंगे कि यार मैंने जो है ना ये कांटे वाले रास्ते पर क्यों गुजरना है, मैं ये जो साफ़ रास्ता है यहाँ पर मैं गुजर जाता हूँ ताकि जो है ना मैं इजीली और पुरसुकून होकर गुजर जाऊँ। तो जब आप कांटे के रास्तों पर चलेंगे तो कांटे के रास्ते पर चलने के लिए आपकी ज़िंदगी में मुश्किलात भी आएंगी, मुश्किलात का आपको सामना भी करना पड़ेगा और उन मुश्किलात के गुजरने के बाद आपके लिए आसानियाँ भी आएंगी। जब आपके लिए आसानियाँ आएंगी तो आपकी ज़िंदगी में सुकून आ जाएगा, आप और सुकून ज़िंदगी में रह के अपना जो है ना अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। तो पिछले लेक्चर में हमने जो है ना ये 4 पॉइंट हमने डिस्कस किए थे। उनमें से पहला पॉइंट था स्नेकर्स, दूसरा पॉइंट था हमारा द लीच पीपल और तीसरा पॉइंट था हमारा मैनिपुलेटर्स और चौथा पॉइंट जो हमारा था वो था हमारा जेलस पीपल। तो आज के इस लेक्चर में हम जो है ना नेक्स्ट जो 5 पॉइंट हमारे रहते हैं वो हम इस लेक्चर में डिस्कस कर लेंगे और जो है ना इसको जो है ना हम स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जो 5वां पॉइंट था उसको हम कहते हैं दी विक्टिम्स, यानी कि विक्टिम्स का उर्दू लफ्ज़ी तर्जुमा आप ये ऐसे कर सकते हैं कि ये मज़लूम लोग होते हैं। मज़लूम 2 किस्म के लोग होते हैं। एक मज़लूम वो होता है जो हकीकत में मज़लूम होता है, जिस पर हकीकत में जुल्म हुए होते हैं, उसको मज़लूम कहते हैं। और दूसरा वो मज़लूम होता है जिस पर जुल्म तो होते हैं लेकिन जो है ना वो अपने आप को ज़्यादा मज़लूम शो करता है, जिससे वो क्या होता है कि वो जब आपके पास आता है आपको वो ये शो ऐसे करवा रहा होता है कि जैसे पता नहीं कितना को मजबूर इंसान है। लेकिन अगर उसकी असल ज़िंदगी की तरफ आप ध्यान करें और उसकी असल ज़िंदगी की तरफ देखें तो आपको जो है ना ये चीज़ देखने को नज़र आएगी कि आप वो देखेंगे कि वो अपनी असल ज़िंदगी में कैसे खुशहाल है, कैसे पुरसुकून है। लेकिन जब वो आपके पास आता है आपको वो शो ऐसे करवा रहा होता है कि जैसे पता नहीं कितने को इस पर जुल्म हुए हैं और कितना को ये लाचार और बेबस इंसान है। तो आपने कोशिश करनी है कि ऐसे विक्टिम से बचना है ताकि जो आपके जो कारोबार है, आपकी जो अमूर ज़िंदगी है वो जो है ना दरम बरम ना हो सके। तो हमारा जो छठा पॉइंट है उसको हम कहते हैं समनग्स, यानी कि इसको खुद पसंदी भी कहते हैं लफ्ज़ी तर्जुमा, और उसको ये भी हम कर सकते हैं कि ये अपनी तारीफ खुद ही करते रहते हैं। खुद पसंदी वाले लोग ऐसे लोग होते हैं जो कि कोशिश उनकी यही होती है कि कोई ना कोई इंसान, कोई ना कोई बंदा, कोई ना कोई बच्चा, कोई ना कोई बुजुर्ग उसकी हर वक्त उसके मुंह पर तारीफ करता रहे। तो या वो खुद तारीफ करते रहते हैं या वो दूसरों से तारीफ सुनने के आदी होते हैं, यानी कि वो ऐसे समझ लें कि जैसे जी। तो हम बात ये कर रहे थे कि ये जो हासद लोग होते हैं जो खुद अपनी तारीफ करना पसंद करते हैं, ऐसे लोगों से बचना चाहिए। इन लोगों से अगर हम बचेंगे तो इंशाल्लाह हमारी ज़िंदगी जो है ना तरक्की की मंजिलों पर गामज़न नज़र आती हुई आपको नज़र आएगी। तो इसलिए कोशिश यही हमें करनी चाहिए कि इन लोगों से हमेशा बचना चाहिए। तो उसके बाद हमारा जो 7वां पॉइंट हमारा आता है, उस 7वें पॉइंट को हम ये नाम देंगे कि ये द लायर पीपल, यानी कि झूठे लोग। झूठे लोग वो लोग होते हैं जो कि
اپنے ہر کام میں وہ جھوٹ کو آگے رکھتے ہیں، یعنی کہ ہر کام میں، ہر بات میں، ہر ایک جملے میں، ہر ایک لفظ میں ان کی رگ رگ میں جھوٹ کی صلاحیت بڑھی ہوئی ہوتی ہے۔ جب وہ جھوٹ بولتے ہیں تو وہ کوئی بھی ان کی بات کا یقین نہیں کرتا۔ وہ جیسے کہ جو ہے نا ہماری پانچویں یا چھٹی کلاس میں جو ہے نا ایک یہ نظم بھی آئی ہے جو کہ ہم سب نے پڑھی ہوئی ہے کہ وہ جو شعر آیا لیکن وہ 3-4 دفعہ تو وہ کہہ دیتا ہے کہ شعر آیا، لوگ اس کی طرف جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ جو ہے نا وہاں پر جب جاتے ہیں کچھ بھی نہیں ہوتا، تو شعر آیا میری بکری کھا گیا۔ لیکن جب وہ تیسری دفعہ وہ دوبارہ یہی اعلان کرتا ہے کہ شعر آیا اور میری بکری کھا گیا، تو وہ کوئی بھی بندہ اس کی طرف نہیں جاتا۔ اس سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یار یہ جو روز جو مذاق کرتا ہے ہمارے ساتھ، یہ جو جھوٹ بولتا ہے، تو اس سے جو ہے نا ہماری اپنی زندگی میں بھی جو ہے نا متاثر ہوئی ہوتی ہے، یعنی کہ اپنا کام چھوڑ کے ہم اس کی طرف جاتے ہیں، لیکن یہ جو ہے نا یہ کہہ دیتا ہے کہ شعر آیا اور آتا کچھ بھی نہیں ہے۔ تو تیسری مرتبہ وہ اصل میں شعر آیا ہوتا ہے اور اس کی زندگی کی جو اس کے پاس جتنی بکریاں وغیرہ تھیں وہ ساری کھا جاتا ہے اور وہ اس کو شدید قسم کا نقصان پہنچا کے وہ چلا جاتا ہے۔ لیکن اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کی اپنی زندگی تو متاثر ہو جاتی ہے، لیکن اس بندے کی زندگی کے پاس کچھ بھی نہیں رہتا۔ وہ ایسے ہی ہوتا ہے کہ جیسے جو ہے نا وہ بالکل زیرو سیڑھی سے شروع ہوا ہے اور وہیں پہ آ کے دوبارہ پھر زیرو سیڑھی سے ہی جو ہے نا وہ سٹاپ ہو گیا ہے۔ تو اس لیے یہ جو جھوٹے لوگ ہیں، دی لائر پیپر ہیں، ان سے لازماً بچنا چاہیے۔ ان سے بچیں گے تو ہماری زندگی جو ہے نا پرسکون ماحول میں آ جائے گی۔ تو اس کے بعد جو ہے نا ہمارا 8واں پوائنٹ آتا ہے دی ٹیمپرامنٹل پیپل۔ ٹیمپرامنٹل پیپل وہ لوگ ہوتے ہیں جو بد زبان ہوتے ہیں اور بد اخلاق ہوتے ہیں۔ یہ اخلاقیات کے دائرے میں بالکل نہیں ہوتے اور زبان سے ایسے غلط الفاظ اور ایسے غلط جملے ادا کرتے ہیں جس سے یہ ظاہر کرتے ہیں کہ جو ہے نا یہ اتنی بد زبانی کرتے ہیں، اتنی گالی گلوچ کرتے ہیں کہ ان کے پاس بیٹھنے کو بھی دل نہیں کرتا، اور جو ایک تہذیب یافتہ اور اخلاق والا جو انسان ہے وہ کبھی بھی ان لوگوں کے پاس بیٹھنا گوارا نہیں کرتا۔ جیسا کہ ہمارے شریعت میں بھی اس بات کو اہمیت دی گئی ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی ایسے جاہل لوگ گزریں تو ان کو صرف سلام کر کے آپ جو ہے نا ساتھ گزر جائیں۔ اس سے کیا ہوگا کہ وہ جو ہے نا وہ چلے جائیں گے اور آپ ان کی بد زبانی سے، بد اخلاقی سے بچ جائیں گے، اور ان کے ان رویوں سے بچنے کی وجہ سے آپ کی اپنی زندگی، آپ کے جو کاروبار ہے، جو آپ کا بزنس ہے، وہ متاثر نہیں ہوگا، اور اس سے جو ہے نا آپ اپنے بزنس کو صحیح طریقے سے لے کر آگے چل سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد جو ہمارا لاسٹ اور آخری پوائنٹ ہے وہ اس کو ہم کہتے ہیں دی رپورٹیبل پیپل، یعنی کہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو بدنام ہوتے ہیں۔ یہ بدنام بھی دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں۔ ایک وہ کہتے ہیں کہ بد سے بدنام اچھا، یعنی کہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ بدنام تو خود ہوئے ہوتے ہیں اور جس کے ساتھ یہ بیٹھتے ہیں اس کو بھی ساتھ یہ بدنام کر دیتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر میں آپ کو ایک مثال لیتا ہوں کہ ایک زانی شخص ہے، وہ جب ایک پاکیزہ شخص کے پاس بیٹھے گا، اس کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا وہ سٹارٹ کر دے گا، تو وہ ظاہری سی بات ہے معاشرے کے دوسرے لوگ کہیں گے کہ اگر یہ زانی ہے تو ظاہری سی بات ہے یہ جو بندہ جس کے پاس یہ بیٹھتا ہے یہ بھی اسی کے کام میں شمولیت اختیار کر گیا ہے۔ تو اس سے کیا ہوگا کہ آپ کا جو کردار ہے معاشرے میں، آپ کا جو اخلاق ہے، جو آپ کی ایک امیج ہے، جو آپ کی ایک شخصیت معاشرے میں بنی ہوئی ہے، وہ بدنام کے نام پر مشہور ہونا سٹارٹ ہو جائے گی اور آپ کو لوگ بری نظر سے دیکھنا سٹارٹ کر دیں گے۔ آپ کو یہ کہیں گے کہ یہ انسان اچھا نہیں ہے، یہ ہمارے اخلاق والے معاشرے میں بیٹھنے کے قابل نہیں ہے۔ تو اس لیے یہ جو 9 لوگ ہیں، یہ 9 لوگ ایسے ہیں، یہ ایسی 9 شخصیت ہیں جو آپ کی زندگی میں کسی نہ کسی موڑ پر لازماً آپ کے پاس گزرتے نظر آئیں گے۔ آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ نے جو ہے نا یہ ان لوگوں سے بچنا ہے۔
آپ نے ان سے بچ کے گزرنا ہے اپنی زندگی میں. جیسے میں نے آپ کو شروع میں مثال دی کہ جب کانٹوں والے راستے سے آپ گزریں گے تو آپ نے کانٹوں سے بچنا ہے. جب کانٹوں سے بچ کے گزریں گے تو آپ کی زندگی جو ہے نا پرسکون ماحول میں آ جائے گی. لیکن جب آپ کی زندگی میں وہی شخصیتیں داخل ہونا شروع ہو جائیں گی تو وہ خود تو متاثر ہوتی ہیں لیکن آپ کی زندگی کو بھی متاثر کر دیتی ہیں. تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت لینا چاہتا ہوں. نیکسٹ آنے والی ویڈیو میں انشاءاللہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ اور ایک نئی اصلاحی اور موٹیویشن ویڈیو کے ساتھ آپ کے پاس حاضر ہوں گا. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت لیتا ہوں. اللہ حافظ.